اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے، اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے، بے مجھے گھر جانے دے، اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے، سب مل کر کہہ دو اپنی رحمت کے سمندر جانے کلام شیر، جانے کلام بہت خوبصورت ہے کہ موت پر میرے شہیدوں کبھی رشک اپنے قدموں پیارے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے، میرے کملی والے اپنے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے، بس اپنے قدموں سے اپنے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے، نہ میں تخت منگا نہ میں تاج منگا نہ میں دو جگ با کوئی راج منگا، بس اپنے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے، مجھ کو لے دے کے سہارا ہے تو شاہ تیرا، اپنے قدموں سے لپٹ کر مجھے مر جانے دے، اور آج کا انسان اپنی خاطر دوسروں کو نقصان دیتا ہے، ایک دوسرے سے بڑھنے کی خواہش میں یا رسول اللہ بہت خوبصورت شعر یا اہلی خواہش ایسا خواہش ایسا بہت ساتھ دیا ہے تیرا، اب جدھر میرے محمد ہے ادھر جانے دے، اب جدھر میرے اب
جدھر میرے محمد ہے ادھر جانے دے. تتی تھی چوکن چوتھار پھرا ہند سندھ پنجاب تے مار پھرا بس اب جدھر میرے اب جدھر میرے محمد ہے ادھر جانے دے. بس اب جدھر میرے محمد ہے ادھر جانے دے. پکار مجھ کو نہ دنیا پکار مجھ کو نہ دنیا چلا ہوں سوئے رسول تجھے تلاش میری مجھ کو جست جوئے رسول. اب جدھر میرے محمد ہے ادھر جانے دے. اور اس بات کا مکتا روک بس یہ محمد کا یہ محمد کا ہے منظور نظر جانے دے. السعودیہ طبی فاؤنڈیشن نے جدید تحقیق اور مزید ادویات کے اضافہ کے ساتھ السعودیہ کا ہیپاٹائٹس کورس جو کہ فوائد کے لحاظ سے بے مثال ہے. ہیپاٹائٹس بی اور سی سے بچاؤ اور علاج کے لیے بہت فائدہ مند. جال سازوں سے دھوکہ مت کھائیں کیونکہ یہ صحت کا معاملہ ہے. ہمارے تمام ادویات ہماری مقرر کردہ برانچ سے طلب کریں. السعودیہ کا ہیپاٹائٹس کورس. ملنے کا پتا السعودیہ طبی فاؤنڈیشن چوک نیو انارکلی لوہاری گیٹ لاہور. فون نمبر 03009421499.